बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ ज़ाजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अब इस हकीकत में किसी किस्म का कोई शक नहीं कि इम्पोर्टेड और न्यूट्रल्स मुल्क में खौफ और हिरास की फ़िज़ा पैदा करके आइंदा आने वाला इलेक्शन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से छीनना चाहती हैं। इस हवाले से अहम तरीन सबूत इस वीडियो में आपके सामने रखने जा रहे हैं कि कैसे इमरान खान पाकिस्तान में इम्पोर्टेड हुकूमत के लिए और पाकिस्तान के तमाम तर माफियाज के लिए खौफ की अलामत बन चुका है। कैसे इमरान खान ने नवाज लीग और पीपल्स पार्टी को लीक कर दिया है। कैसे ये इम्पोर्टेड हुकूमत इस वक्त न्यूट्रल के तरले और मिन्नतें कर रही है, घबरा करके हमारी मदद को आएँ, और किस तरह से मुस्तकबिल की सियासत का आज अहम तरीन और बड़ा फ़ैसला होने वाला है, उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, सबसे पहले ये समझ लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मुल्क की सबसे बड़ी अहम तरीन सियासी जमात और इमरान खान सबसे ज़्यादा मकबूल तरीन सियासी रहनुमा हैं। आज एक और मामला भी है गर्म, और वो है सहाफ़ी और यूट्यूबर इमरान रियाज खान की गिरफ्तारी। उसके बाद फिर अटक के अंदर एक अदालत में उनकी पेशी और वहाँ पर होने वाली समाअत, फ़ैसला महफूज होना। अभी तक फ़ैसला नहीं आया, लेकिन ये मामला समझ लें कि जैसे इमरान खान पाकिस्तान की तारीख़ के मकबूल तरीन सियासी रहनुमा हैं, उसी तरह इमरान रियाज खान पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा देखे और सुने जाने वाले सहाफ़ी और यूट्यूबर हैं, और हर वीडियो उनकी जो है वो लाखों की तादाद में देखी और सुनी जाती है। ये बैकग्राउंड आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको सारा ये जो मामला है इसका एनालिसिस समझने में आसानी हो। दोस्तों, मामला कुछ यूँ है कि पंजाब के अंदर इस वक्त नवाज लीग की हुकूमत है। नवाज लीग एक माफिया की तरह काम करता है, और पंजाब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और नवाज लीग का जो मुकाबला है वो कम से कम गैर जानबदार जो हल्के हैं। मेरी अपनी राय कुछ और है, क्योंकि मुझके जो है वो मेरे हवाले से आमतौर पर यह बात की जाती है कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करता हूं। उसकी कुछ रीज़न्स हैं जो कि रीज़न मैं पहले भी आपके सामने बयान कर चुका। मेरी ज़ाती राय, मेरे एनालिसिस के मुताबिक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पंजाब के अंदर भी ज़बरदस्त किस्म का एज हासिल है अगर फेयर इलेक्शन होते हैं पंजाब के अंदर, और मामला 60 और 40 का है। लेकिन अगर उन गैर जानबदार हल्कों की, जिनका दावा है कि वो गैर जानबदार हैं, उनकी राय भी मान ली जाए तो उनके ख्याल में पंजाब के अंदर 50-50% पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और नवाज लीग के दरमियान मुकाबला है मुस्तकबिल की सियासत का। सूबे सिंध के हवाले से अगर बात कर ली जाए तो सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट को अंदरूनी सिंध के अंदर भी और शहरी इलाकों के अंदर भी अगर किसी जमात की जानिब से, सियासी जमात की जानिब से सख्त तरीन मुज़ामत का सामना है तो वो है जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। खैबर पख्तूनख्वा की बात कर ली जाए तो वहाँ दूर दूर तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाद कोई सियासी जमात नज़र नहीं आती, और अगर कोई सियासी जमात है तो वो मौलाना की जमात उलमा इस्लाम, जो कि इमरान खान के मुकाबले में अगर दूसरे नंबर पर भी आती है तो उसका मुकाबला जो है वो तकरीबन 70 और 30 का बनता है। यानी 70% पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, बल्कि इससे भी ज़्यादा 75% पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और 25% जमात उलमा इस्लाम। बलूचिस्तान की बात कर ली जाए तो वहाँ पर क्योंकि कौम परस्त जमातें हैं, मौलाना फजल रहमान ही भी हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन तीनों सियासी जमातों, जो कि खुद पाकिस्तान की 3 बड़ी सियासी जमातें हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, नवाज लीग और पीपल्स पार्टी, इन तीनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो है कि जो बलूचिस्तान के अंदर भी उसकी मकबूलियत आप सबके सामने है। गोया इस्लामाबाद हो, गिलगित बल्तिस्तान हो, आज़ाद कश्मीर हो, पाकिस्तान के चारों सूबे पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा या बलूचिस्तान हो, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की वाहिद कौमी सियासी जमात है, और इसी तरह इमरान खान पाकिस्तान के वाहिद कौमी सियासी रहनुमा, नेशनल लीडर, जो कि यकसा तौर पर पाकिस्तान के 7 यूनिट के अंदर मौजूद हैं, मकबूल हैं, और इसी तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी पाकिस्तान के 7 यूनिट के अंदर मौजूद है, मकबूल है। अब यह है वो बैकग्राउंड के जिस बैकग्राउंड के बाद पंजाब का माफिया यानी कि नवाज लीग, उन्हें इस बात का खतरा है कि अगर पंजाब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फेयर एंड फ्री इलेक्शन के नतीजे में जीत कर सामने आ जाती है, पंजाब में आकर हुकूमत बनाती है, जो कि पहले भी उसने 2018 के इंतखाबात के बाद बनाई थी, तो आइंदा आने वाले इलेक्शन में नवाज लीग दूर दूर तक नज़र नहीं आएगी, और वो उन 35 से 40 नशस्तों के ऊपर जो है वो महदूद हो जाएगी, जिन हलकों को कहा जाता है कि वो नवाज लीग के जीटी रोड की वजह से अपने हलके हैं। बाकी तकरीबन 100 के करीब जो हलके हैं वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपको अक्सरियत लेती हुई नज़र आएगी।
اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہوئے۔ اسی طرح سے اگر صوبہ سندھ کی جو نشستیں ہیں 61 ان کی بات کر لی جائے تو جو 21 سیٹیں کراچی کی ہیں وہاں بلا شبہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت مقابل تمام سیاسی جماعتیں، چاہے ایم کیو ایم ہو، پی ایس پی ہو، نواز لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو، دیگر جتنی سیاسی جماعتیں ہوں ان سب سے آگے ہے۔ اندرون سندھ کی بات کر لی جائے تو جی ڈی اے اور پاکستان تحریک انصاف اس وقت پیپلز پارٹی کو سخت ترین وہاں پر مقابلہ دے رہے ہیں، چاہے لوکل باڈیز کے حالیہ نتائج ہوں، چاہے اس سے پہلے 2018 الیکشن کے نتائج ہوں، اور پیپلز پارٹی کو اچھی طرح سے اس بات کا اندازہ ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کو فری اینڈ فیئر الیکشن کے ذریعے حصہ لینے دیا گیا اگلے آئندہ عام انتخابات کے اندر، اور کراچی میں اس وقت جو نتائج آ رہے ہیں اس کے مطابق بھی، تو یقیناً پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے مستقبل میں سندھ کی صوبائی حکومت بنانا مشکل ہو جائے گا۔ قومی اسمبلی میں تو ویسے بھی وہ کوئی خاص اکثریت حاصل نہیں کر پاتی۔ اب یہ ہے وہ سارا ماحول کہ جس ماحول کے اندر عمران خان کی اس مقبولیت نے، عمران خان کی اس زبردست پالیسی نے، عمران خان کے ساتھ عوام کے پیار نے، اور گزشتہ دو تین ماہ کے اندر جو کچھ اس امپورٹڈ حکومت نے عوام کے ساتھ کیا، جس طرح سے عمران خان کی آئینی، قانونی اور جمہوری حکومت غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے گرائی گئی، عوام عمران خان کے ساتھ جڑ کر رہ گئے، اس سے پیپلز پارٹی کو یعنی نواز شریف کو، شہباز شریف کو، مریم نواز کو اور اسی طرح معاف کیجیے پیپلز پارٹی کو، آصف زرداری کو، بلاول بھٹو کو، اور نواز لیگ کو، نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز کو اچھی طرح سے اس بات کا اندازہ ہے کہ اگر عمران خان کو زور زبردستی سے نہ روکا گیا، دھونس دھاندلی سے نہ روکا گیا، ان کے اوپر جھوٹے پرچے درج نہ کرائے گئے، طرح طرح کے کیسز پاکستان تحریک انصاف کے اوپر نہ کیے گئے، تو عمران خان کو روکنا مشکل ہی نہیں، ناممکن ہو جائے گا، اور ہمیشہ کے لیے ان دونوں سیاسی جماعتوں کی سیاست دفن ہو جائے گی۔ اب بات کرتے ہیں نیوٹرلز کی۔ پاکستان کی یہ تاریخ ہے کہ جو خود کو نیوٹرلز کہتے ہیں وہ پاکستان کے کسی بھی الیکشن کے اندر اس طرح سے نیوٹرلز نہیں ہوئے۔ ہمیشہ سے پاکستانی عدلیہ کا، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا پاکستان میں حکومتیں بنانے اور گرانے میں کردار رہا، اور یہ ایک اوپن سیکرٹ ہے۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے اہم ترین حلقوں کی جانب سے کہ پاکستان کے اندر اسٹیبلشمنٹ اور چند خفیہ حلقے نہیں یہ چاہتے کہ کوئی ایسی سیاسی جماعت اقتدار میں آئے جس کے پاس بالکل کلیئر میجارٹی ہو، تاکہ وہ اس کلیئر میجارٹی کی بنیاد پر نہ صرف پاکستان کے معاملات کو سیاسی طور پر آگے لے کر بڑھ سکے، بلکہ پاکستان کی آزاد خارجہ پالیسی اور دیگر بھی جتنے معاملات ہیں پاکستان کی معیشت کے حوالے سے اس کے اوپر آزادانہ کام کر سکے۔ عمران خان ماضی میں ذوالفقار علی بھٹو کی مثال دیتے ہیں کہ جب ان کے پاس اسی طرح کی اکثریت موجود تھی، انہوں نے آزاد خارجہ پالیسی اپنانے کی کوشش کی تو ان کو نشان عبرت بنا دیا گیا۔ اب بھی عمران خان کل کی اپنی پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا، یہی اسی بات کی طرف انہوں نے اشارہ کیا کہ مسئلہ پاکستان کی آزاد خارجہ پالیسی کا ہے، مسئلہ پاکستان کی معیشت کو آئی ایم ایف سے آزاد کرا کے آزادانہ اصولوں اور بنیادوں پر چلانے کا ہے، جس پر نہ صرف بیرونی طرف سے سازش ہوتی ہے روکنے کے لیے پاکستان اور پاکستان کے اہم ترین مقبول ترین سیاسی رہنماؤں کو، چاہے وہ ماضی میں ذوالفقار علی بھٹو ہوں اور آج عمران خان ہوں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اندرونی طور پر بھی کچھ ایسے فیکٹرز انوالو ہو جاتے ہیں جو کہ یہ نہیں چاہتے کہ پاکستان میں کوئی سیاسی جماعت یا کوئی سیاسی رہنما اتنا مقبول ہو جائے کہ ان سے بھی زیادہ مقبولیت یا طاقت حاصل کر لے۔ حالانکہ بلا شبہ جمہوریت کے اندر طاقت عوام کی ہوتی ہے، اور عوام جس کو منتخب کرتے ہیں وہی عوام کا منتخب رہنما ہوتا ہے، اور وہی اصولوں کے مطابق، جمہوریت کے آفاقی اصولوں کے مطابق ملک کو چلاتا ہے عوام کی مدد کے لیے۔ لیکن پاکستان میں جس طرح سے یہ معاملات چلتے ہیں، یہ تمام تر معاملہ آپ کے سامنے ہے، اور یہی وہ نقطہ ہے کہ جس نقطے کے اوپر اس وقت امپورٹڈ ہوں یا نیوٹرل ہوں یا پاکستان کے دیگر طاقتور حلقے یا شریفی سرمایہ کاری پاکستانی اسٹیبلشمنٹ میں ہو، عدلیہ میں ہو، بیوروکریسی میں ہو یا میڈیا میں ہو، وہ تمام کے تمام مافیاز اس وقت عمران خان کے خلاف صرف اور صرف اس ایک نقطے پر، ون پوائنٹ ایجنڈے پر اکٹھے ہیں کہ اگر عمران خان عوامی مقبولیت کی بنا پر 2/3 اکثریت کے ساتھ پاکستان میں اقتدار میں آ گئے تو پھر تمام تر مافیاز کے لیے وہ آخری دن ہوگا۔ یہ ہے وہ بیک گراؤنڈ کہ جس بیک گراؤنڈ کے اندر، ذرا لمبا ہوگا بیک گراؤنڈ لیکن آپ کو سمجھانا ضروری تھا کہ یہ ہے وہ بیک گراؤنڈ کہ جس بیک گراؤنڈ کے اندر نہ صرف سندھ حکومت علیم عادل شیخ کو کل گرفتار کرتی ہے دباؤ بڑھانے کے لیے، بلکہ اسی طرح پنجاب حکومت فیمس یوٹیوبرز، سینئر صحافی، سب سے زیادہ سنے جانے والے ویلاگر عمران ریاض خان کو گرفتار کرتی ہے۔ مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ پاکستان میں ان سیاستدانوں اور پاکستان میں ان صحافیوں کے خلاف ایک خوف کی فضا پیدا کی جائے، ان کو خوفزدہ کر دیا جائے جو کہ اس وقت پاکستان میں جمہوریت کے لیے آئین اور قانون کی بالادستی کی بات کرتے ہیں، یا وہ
ان مافیاز کے خلاف سٹینڈ لینے کے اوپر عمران خان کی حمایت کرتے ہیں۔ یہ ہے وہ مقصد، یہ ہے وہ معاملہ کہ جس معاملے کے ذریعے اس قسم کی گرفتاریاں کر کے، اس قسم کے معاملات کو لٹکا کر عمران خان کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن اس کے باوجود ڈٹ کے کھڑا ہے کپتان اور الیکشن کے اندر بھرپور طریقے سے عمران خان جانے کے لیے تیار ہے۔ عمران خان کی مقبولیت نے، عمران خان کے خوف نے مکمل طور پر نواز لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو لیگ کر کے رکھ دیا ہے۔ امپورٹڈ حکومت جو ہے وہ منتیں ترلے کر رہی ہے نیوٹرلز کی کہ ہماری مدد کی جائے، لیکن اس کے باوجود آج کا عمران خان کا ساہیوال میں ہونے والا جو اہم ترین جلسہ ہے وہ نہ صرف ساہیوال کی بلکہ پاکستان کی مستقبل کی سیاست جو کہ پنجاب کے 20 ضمنی انتخابات کے اوپر اس وقت منحصر نظر آ رہی ہے، اس کے حوالے سے بھی اہم ترین فیصلہ کر دے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد